علي نواز بلا سيدي 500 ريال بلا سيدي لائک کیو سبسکرائب کیو اسان جے انفیشل ٹی وی کے تے جی اسان جے ویڈیو جی ہر پہری نوٹیفیکیشن تواں دے جلد کھا جلد پہنچی سکے ملاکڑا ٹی وی سبسکرائب کرن نہ وساریندا لائک کرن نہ وساریندا ڈسن نہ وساریندا میر حسن سولن جی سان بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویور دا ماں تاں جو پنجو میزبان میر حسن سولنگی ا موسا گڈ ہے سیٹھ حسین میمن ا اساں جو پیارو بھا ہے حسین جت جو صدر ساون جت جو فرزند ہے ملاکڑے جی اگوانی ہے سیٹھ حسین جی دکانداری ہوندی ہے تمام بہترین دکانداری جی سجاوٹ ہوندی ہے میلے جی اساں جن موجود ہوں اتے حضرت وکی فقیر رحمت اللہ علیہ جی میلے تے موجود ہوں اساں سان گڈ سیٹھ ہے میلے جی خیرن جی پہری دھمالا تاں کہ اساں ٹن کا چار دھمالوں ڈکھاریندی تمام بہترین اتنے میلو تھن اساں بھی ہیل سال آیا سے سیٹھ بھی ان میلے تے ہیل آیا ہے نو میلو ہے اساں تاں دا شیئر کرداسیں اتے میلے جی جکی سجاوٹ ہے مٹھائی ہے انہیں بھی دیدار تاں کرائنداسیں آخری تاکہ درگاہ جو دیدار بھی کرائنداسیں پو ان کا طرف ان کا پو اساں ملاکڑے طرف تاں کے وٹھی انداسیں ملاکڑے میں تمام بہترین پہلوان سیٹھ گھرایا تقریباً رجب رائم ہوا فرید شاہانی ہے تھر جا بیا بھی کافی پہلوان سائیں عیاش شاہ ہے بیا بھی اتنے صدر پہلوان سیکرٹری تمام بہترین پہلوان اتنے آئل سجاول جا ٹھٹے ضلع جا تھر جا ان جا بہترین مقابلہ تاکہ ڈکھاریسی کچھ ہی دیر میں اصل ملاکڑے طرف ہلداسیں ملاکڑے کے لائک شیئر کرنا بالکل نہ وساری جو جی بھائی بس اصل ہر ملاکڑے طرف ونو پہ ملاکڑو تا شیئر کرداسی ملاکڑے طرف ہلوں پہ پہلوان قاسم سومرو ائی سائیں آیا علی شاہ دلدار زنگے جو پتا مل جو شوقین ائی با احمد زنگے جو وا بٹا داوا زگے جو جو پانچے والد جے چون مجب ہنے جو والد صاحب ہنے درگاہ کے روشن کیو الحمدللہ وہ صورت چڑھے ہوا جو پانچے والد صاحب جے خلیفہ محمد درگاہ جا گانی رشن سیٹھ عطا خان پٹھان سان گڑو گڑ ویچلا اسا جو پریبار با محمد حسین زگے جو با علی زگے جو با احمد زگے جو ہی علی عباس خلیفہ جو درگاہ جا گادری شرن تو ہاں یہ سب رسم جا چھوکران جے پانچے والد صاحب سا گڑو گڑ ہے ملاکڑی میں تشریف فرمان مہربانی وڈی مہربانی خلیفہ جو جو اچن سان اسان کے انعام نے وڈی مہربانی سائیں ائیں اسان جو مشہور پہلوان پتو ہے فخر سندھ پہلوان جان محمد لنگ پانی بھائی سمیت پتو ہے نواب شاہ خان عباس صاحب کی مہربانی جن 500 انعام پکڑیا مولی وڈی مہربانی ائیں ہی میلو اج پہرو ہے حضرت وکی فقیر ائیں بابا خیر محمد دی دھمال ہے مل پہلوان دا مقابلہ شروع تھی ہے پہلوان 500 مکھے بھی نام نہیں ائے 500 روپے اساں دے مل دے نمائندے میر حسن سولنگی صاحب کے خلیفہ عباس 500 انعام دینا بڑی مہربانی پہلوان کومبر حالے پوتو بسر حالے پوتا یہ حالے پوتا سفری دیا اندر حالے پوتا یہ کومبر شکار پر جا بسر کومبر حالے کومبر وا حالے پوتا وا وا کومبر کومبر والا دے کرے حالے پوتا بچے جو بسر جاگا دے Yeah.
محمد علي خان سمي جو ساتھ موجود آئے پہلوان سخت مقابلہ آئے عطا اللہ خان پٹھان آئے چاچا محمد خلیفہ پہلوان سخت مقابلہ اللہ اللہ ارائم اللہ ارائم اج پہلے ملاقات آئے انشاء پہلوان سخت مقابلہ ملا سائیں ہیں پوری بڑو اسان سائیں دوستار شاہ کے ٹھلیکار تھا جو جیکے سائیں مطار شاہ کے لئے جائے گران سر برائے سائیں دوستار شاہ کو پہلوان رائے کو با با رائے با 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 چھانی بھی دیں سکت مقابل ہوئے با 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 پہلوان رائے کو مارے حجب پہلوان بابو بروئی مجید جب تھلے جوڑی سینئر جوڑ آئے زبردست مقابل ہوئے پہلوان ہر مدے گا
شاعر
انور علي گڈو کوئی مل بلاری علی بابا لا پنجو بھائی اس جگہ جی ہلا بلوز علی جان ہشام ہشام علی بڈا بھائی اس جگہ شکی اعلی خوش کرے بابا گوری جون کے کلو کے مکھے گنا من نہیں لا بلوز مجيد بن سوشل ميديا جو ٹیم بچائے شدیا للاک ملا شاہ جی باقی نرائیں گے تے مٹی بوڑی کاڑ کو جھلے کو تو نہیں ہزار بچا رضا خدا رضا رضا بولے دے اینا پٹھے واہ وچ بلے پر بلے پر بڑی مہربانی مہربانی لا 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 ل
ولكن
ولكنك تجد انك